اسی طریقے سے یہودیوں میں تقسیم ہے. ایک یہودی ہے مذہبی پریکٹسنگ، ان کی تصویر اگر کبھی آپ نے اخبارات میں دیکھی ہو، لمبے لمبے ان کے بال ہوتے ہیں، اور خاص طور پر یہ قلمیں جو ہیں یہ ان کو وہ دے کر چھلے بنا کر لٹکاتے ہیں، بہت خوبصورت لگتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اور بال بڑے بڑے اور سیاہ ہیٹ اور لمبے سیاہ کوٹ، اچکن تو نہیں ہوتی وہ، لیکن یہ کہ کوٹ لمبے ہوتے ہیں، یہ یہودی ہے، پریکٹسنگ یہودی. پھر یہ کہ اگر یہ گھر پر بھی ہوگا تو اس کے سر پر ایک چھوٹی سی ٹوپی ضرور ہوگی، باہر نکلے گا تو ہیٹ ہوگا، بلیک ہیٹ، چھوٹی سی ٹوپی چپکی ہوئی ہوگی اس کی کھوپڑی کے ساتھ، یہ یہودی ہے پریکٹسنگ یہودی. اور ایک سیکولر یہودی جنہیں مذہب سے کوئی سروکار نہیں، نسلن یہودی ہیں، ہمارے پاس ٹھیک ہے. اور دوسری طرف ایک اور تقسیم ہے جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں، سفارڈیم اینڈ اشکنازیم. ایک یہودی وہ ہیں جو اصلاً یہودی ہے، یعنی بنی اسرائیل، ان کی رنگت زیادہ سرخی مائل نہیں ہوتی، بلکہ جیسے ہمارے ہاں گورے آدمی، بس جیسے ہندوستانیوں میں گورے آدمی ایک ہے سرخ و سفید جو ہے یورپ کا، یہ لوگ ہیں اصل یہودی، یہ ایشیائی ہیں، یہودی تو ایشیائی قوم، یہ یورپین قوم تو نہیں، ان کا وطن تو فلسطین تھا. ایک ہے یہ سرخ انگاروں کے طریقے سے سرخ، یہ اصل میں یہودی نسل سے نہیں ہے، یہ اصل میں ساتویں صدی عیسوی میں ایک خاص حکومت تھی جو کہ آج کل کے بحر کیسپین کے قریب تھی، خازر ایک قوم تھی، اس پر دباؤ پڑ رہا تھا، ایک طرف عیسائیوں کی طرف سے کہ عیسائی ہو جاؤ، ایک طرف مسلمانوں کی طرف سے کہ مسلمان ہو جاؤ، اور وہ بادشاہ رہنا چاہتا تھا نیوٹرل، وہ جو دو چکی کے دو پارٹوں میں آ گیا تو اس نے ایک فیصلہ کیا، اس نے کچھ عیسائی علماء کو بلایا، کچھ یہودی علماء کو بلایا، اپنے ہاں مناظرہ کرایا. اچھا مناظرے میں بھی کوئی خاص فیصلہ کوئی بات نہیں ہو سکی، اب اس نے علیحدگی میں بلایا عیسائیوں کو، تمہارے نزدیک عیسائی بہتر ہیں یا یہودی بہتر ہیں، مسلمان بہتر ہیں یا یہودی بہتر ہیں؟ ان کا یہودی، مسلمانوں کو بلایا تمہارے نزدیک عیسائی بہتر ہیں یا یہودی؟ اور یہودی، ان کا ٹھیک ہے یہودیت میں قبول کرنا، کامن فیکٹر ہو گیا. عیسائیت تو بدترین شرک میں چلی گئی، خدا کا بیٹا بنا دیا، یہودیت بہرحال موحد ہے، عیسائیت میں شریعت ختم ہو چکی، یہود کے ہاں تو شریعت موسوی باقی ہے، تو مسلمانوں کو تو یہی کہنا تھا کہ عیسائیوں کے مقابلے میں تو یہودی بہتر ہے. اور اس وقت تک ابھی ان کی وہ دشمنی اس طریقے سے سامنے آئی بھی نہیں تھی، شیطان کی ایجنٹی ابھی شروع ہوئی بھی نہیں تھی. تو اسی طریقے سے اب عیسائی اولڈ ٹیسٹمنٹ کو مانتے ہیں، وہ تو ساری یہودی ہے، حضور تو بعد میں آئے ہیں، قرآن مجید سے تو وہ واقف ہی نہیں. تو انہوں نے کہا یہودی، انہوں نے کہا اس نے یہودیت اختیار کر. یہ قوم ہے جو اس وقت زیادہ چھائی ہوئی ہے، اور یہ بنیادی طور پر سیکولر ہے، اور اسی میں صہیونی تحریک جو ہے، صہیونی زائنسٹ موومنٹ اس کی، دے آر ناٹ ریئلی بنی اسرائیل، دے آر ناٹ دی پروجنی آف جیکب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یعقوب کی نسل سے نہیں ہے، یہ ترک نسل ہے، یہ یوں سمجھیے کہ یاجوج ماجوج کی جو نسلیں ہیں ان میں سے ایک نسل ہے، اور یہ جو ہے وہ جو سرخ و سفید رنگت کے لوگ ہوتے ہیں یہ ان میں سے ہیں.